अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस कर रहे थे इंटरनेशनल रिलेशंस सीएसएस सिलेबस को, और आज का जो है हम वीडियो में कवर करेंगे इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिक्योरिटी को और इसके सब टॉपिक्स को. तो कंसेप्चुअलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी इन द 21st सेंचुरी, पावर एलिमेंट्स ऑफ द नेशनल पावर, बैलेंस ऑफ पावर, फॉरेन पॉलिसी डिटरमिनेंट्स, डिसीजन मेकिंग एनालिसिस, सोवरेनिटी एंड नेशनल इंटरेस्ट. So, international political security refers to the study of how nations ensure their survival, protect their interests, and interact in an increasingly complex and interconnected global environment. So, this field addresses traditional military concerns as well as emerging issues such as cybersecurity, terrorism, and global health threats. بین الاقوامی سیاسی سلامتی جو ہے اس کا مطالعہ اس بات کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ممالک کس طرح اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں اور اپنے کمپلیکس اور اپنے آپس میں جڑے ہوئے جو گلوبل انوائرمنٹ ہوتا ہے اس کو بقا کو یقینی بناتے ہیں, اور اس میدان میں جو روایتی فوجی خدشات ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو بڑھتے ہوئے مسائل ہیں جیسے سائبر سیکیورٹی ہے, دہشت گردی ہے, عالمی صحت کے خطرات ہیں, تو اس کو ہم دیکھیں گے. تو کنسپچولائزیشن آف دا سیکیورٹی ان دا 21st سینچری, ٹریڈیشنل سیکیورٹی ورسز نیو سیکیورٹی چیلنجز. جو 21st صدی میں سلامتی کا تصور ہے, یعنی کہ اگر ہم کمپیئر کریں ٹریڈیشنل سیکیورٹی کو نیو سیکیورٹی چیلنجز کے ساتھ, تو ٹریڈیشنل سیکیورٹی جو ہے وہ تاریخی طور پر سلامتی کا مطلب ریاست کی سرحدوں اور اس کی خود مختاری کا تحفظ ہوتا تھا, جس کا مقصد بیرونی جارحیت سے بچاؤ تھا. اور نیو سیکیورٹی چیلنجز 21st صدی میں سلامتی کا جو تصور ہے اب وہ بڑھ چکا ہے, وسیع ہو چکا ہے, اور اس میں فوجی خطرات کے علاوہ کئی نئے مسائل بھی شامل ہیں. جس طرح سے ٹیررزم ہے, the rise of non-state like terrorist groups has changed how nations think about security. غیر ریاستی عناصر جو ہیں جیسے دہشت گرد گروپ ہیں وہ روایتی ریاستی سلامتی کے نظام کو چیلنج کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سائبر سیکیورٹی ہے, سائبر سیکیورٹی جو ہے وہ معلوماتی جو نظام ہے اس کو جو ہے ان حملوں سے بچانا, پھر معیشت, حکومتوں اور فوجی ڈھانچوں کو یہ نقصان پہنچاتا ہے, انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچاتا ہے, دین انوائرمنٹل سیکیورٹی ایشوز لائک کلائمیٹ چینج, ریسورس اسکارسٹی, نیچرل ڈیزاسٹرز ناؤ امپیکٹ نیشنل سیکیورٹی. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آب و ہوا کی تبدیلی ہے, قدرتی وسائل کی کمی ہے, اور قدرتی آفات جیسے مسائل ہیں وہ قومی سلامتی کو متاثر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے مسائل ہیں ہیومن سیکیورٹی کے حوالے سے, یعنی جو انفرادی فلاح بہبود ہے اس کے اوپر توجہ دینا, جس میں خوراک کی سلامتی ہے, صحت, مثلاً وبائی امراض ہے, تشدد ہے, تو اس سے جو ہے وہ تحفظ شامل ہے. اور گلوبلائزیشن اینڈ سیکیورٹی انٹر کنیکٹڈنیس, گلوبلائزیشن ہیز انکریز دا انٹر ڈیپینڈنس آف نیشن, میننگ دیٹ سیکیورٹی تھریٹس کین سپریڈ اکراس بارڈرز کوئکلی سچ ایز فائنینشل کرائسس اور پینڈیمک. تو جو گلوبلائزیشن ہے اس نے نیشنز کو مزید ایک دوسرے کے اوپر منحصر کر دیا ہے, جس کی وجہ سے سلامتی کے خطرات جو ہیں وہ تیزی سے سرحدوں کے پار بھی پھیل سکتے ہیں, جیسے مالیاتی بحران ہے یا وبائیں ہیں. جس طرح سے COVID-19 آیا تو اس وبا کی وجہ سے جو ہے پوری یعنی کہ جو ہے بہت سارے کنٹریز کی جو معیشت ہے اس کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ پڑا, بہت سارے ممالک کو اس نے متاثر کیا. دین ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن لائک دا یونائٹیڈ نیشنز اینڈ ریجنل سیکیورٹی باڈیز, فار ایگزامپل نیٹو, افریقن یونین, آر مور کروشل دین ایور ٹو ایڈریس کلیکٹیو سیکیورٹی کنسرن. تو اقوام متحدہ ہے یعنی یو این اور نیٹو جیسے علاقائی جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ اجتماعی سلامتی کے مسائل سے نمٹنے کے لیے پہلے سے بہت زیادہ اہم ہو چکے ہیں. تو نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے سب ٹاپک ہے پاور, یعنی ایلیمنٹس آف دا نیشنل پاور اینڈ ڈیفینیشنز آف دا نیشنل پاور. نیشنل پاور ریفرز ٹو دا ٹوٹل کیپیسٹی آف دا اسٹیٹ ٹو انفلوئنس ادر اسٹیٹس آر انٹرنیشنل ایکٹرز. سو اٹ از بیسڈ آن اے کمبینیشن آف دا ٹینجیبل اینڈ انٹینجیبل ایلیمنٹس. طاقت کیا ہے؟ قومی طاقت کی تعریف کریں گے. تو قومی طاقت سے مراد کسی ریاست کی وہ مجموعی صلاحیت ہے جو اسے دیگر ریاستوں یا بین الاقوامی عناصر پر اثر انداز ہونے کے قابل بناتی ہے. یہ جو مختلف جو ٹھوس اور غیر ٹھوس عناصر ہیں ان کے اوپر مشتمل ہوتی ہے. تو ایلیمنٹس آف دا نیشنل پاور, اس کے ایلیمنٹس کون سے ہیں؟ ملٹری پاور, اکنامک پاور, اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل پاور, یہ ایلیمنٹس ہیں نیشنل پاور کے. اب ملٹری پاور جو ہے وہ کسی قوم کی مسلح افواج کی صلاحیت ہوتی ہے جو اپنے ملک کا دفاع کرنے یا بیرون ملک طاقت کا مظاہرہ کرنے اس کے اندر شامل ہوتا ہے. اور مسلح افواج کی تو تعداد ہے اور تکنیکی جدت ہے اس کے اندر شامل ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نیوکلیئر کیپیبلٹیز اینڈ ملٹری الائنسز, یعنی کہ جوہری صلاحیت اور فوجی اتحاد اس کے اندر شامل ہوتا ہے. جو دوسرا ایلیمنٹ ہے نیشنل پاور کا وہ ہے اکنامک پاور, اکنامک اسٹرینتھ آف دا نیشن انکلوڈنگ گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ, جی ڈی پی, نیچرل ریسورسز اینڈ انڈسٹریل کیپیبلٹیز.
control over international trade, economic aid and sanctions. So is tarah se jo اقتصادی طاقت ہے کسی قوم کی اقتصادی طاقت تو اس کے اندر شامل ہوتا ہے مجموعی ملک کی پیداوار مین جی ڈی پی قدرتی وسائل اور صنعتی صلاحیت تو بین الاقوامی تجارت پر کنٹرول اقتصادی امداد اور پابندیاں یہ اکنامک پاور کے اندر شامل ہوتا ہے نیکسٹ جو تھرڈ ایلیمنٹ ہے نیشنل پاور کا وہ ہے پولیٹیکل پاور پولیٹیکل پاور یعنی سیاسی طاقت جو ہے وہ کسی قوم کی حکمت کی تاثیر اور بین الاقوامی سیاست میں اس کا اثر رہتا ہے اور اس کے سیاسی نظام کا استحکام اور قانونی حیثیت اس کے اندر شامل ہوتی ہے اور اس کے بعد ہے ڈپلومیٹک پاور ڈپلومیٹک پاور یعنی کہ سفارتی طاقت ابیلیٹی ٹو نیگوشیٹ اینڈ بلڈ الائنسز مذاکرات کرنے اور اتحاد بنانے کی صلاحیت تو کامیاب جو سفارت کاری ہوتی ہے وہ طاقت کے استعمال کے بغیر انفلوئنس کو بڑھا سکتی ہے دین کلچرل پاور جو کہ سافٹ پاور ہوتی ہے تو کسی قوم کی ثقافت خیالات اور اقدار کا عالمی اثر کلچرل پاور کے اندر آتا ہے ایگزامپلز ہے میڈیا ایجوکیشن سسٹم انٹرٹینمنٹ لائک ہالی ووڈ اس طرح سے یونیورسٹیز ہیں تو میڈیا ہے تعلیمی نظام ہے تفریحی صنعت ہے تو ٹیکنالوجیکل پاور ہے اس کے اندر دا رول آف ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ان اے کنٹری نیشنل پاور اور اس کے اندر کسی ملک کی تکنیکی ترقی کا قومی طاقت میں کردار ہوتا ہے اس میں جدت خلائی تحقیق سائبر صلاحیتوں میں قیادت شامل ہوتی ہے دین بیلنس آف دا پاور بیلنس آف دا پاور کیا ہے جو کہ ہمارا تھرڈ سب ٹاپک ہے دا بیلنس آف دا پاور ریفرز ٹو دا ڈسٹریبیوشن آف دا پاور اکراس ویریس نیشنز ٹو پریونٹ اینی ون اسٹیٹ فرام بیکمنگ ڈومیننٹ اٹ از اے پرنسپل دیٹ انڈر پنز مچ آف انٹرنیشنل ریلیشن تھیوری تو طاقت کے توازن کی تعریف کیا ہے طاقت کا توازن بین الاقوامی تعلقات کا ایک نظریہ ہے جو اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ طاقت کیسے مختلف قوموں میں تقسیم ہوتی ہے تاکہ کسی ایک قوم کو بہت زیادہ طاقت حاصل نہ ہو سکے دین ہسٹوریکل ایگزامپلز ہم اس میں دیکھیں گے بیلنس آف دا پاور میں کلاسیکل بیلنس آف دا پاور سین ان یورپ ڈیورنگ دا 19th سینچری وین نیشنز لائک بریٹن فرانس اینڈ جرمنی سوٹ ٹو مینٹین ایکویلیبریم ٹو اوائڈ وارز تو کلاسیکی طاقت کا جو توازن ہے وہ 19th صدی کے دوران یورپ میں دیکھا گیا جب برطانیہ فرانس اور جرمنی جیسے ممالک توازن کو برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ جنگوں سے بچ سکیں دین کولڈ وار دا بیلنس آف دا پاور بٹوین دا یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ دا سوویت یونین ور بوتھ فار سپر پاورز ڈیولپ نیوکلیئر آرسنلز اینڈ انفلوئنس گلوبل الائنسز فار ایگزامپل نیٹو ورسز وارسو پیکٹ تو اس طرح سے جو امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان طاقت کا توازن ہے جس میں دونوں سپر پاورز نے جوہری ہتھیار تیار کیے عالمی اتحادوں کو متاثر کیا لائک وارسا معاہدہ ہے یا نیٹو کا مقابلہ وارسا معاہدہ سے ہوتا ہے اس کے بعد جو ہے میتھڈز آف اچیونگ بیلنس طاقت کے توازن کو حاصل کرنے کے طریقے جس میں الائنسز آتا ہے ملٹری جو ہے وہ بلڈ اپ اینڈ ڈپلومیسی تو یہ اس کے اندر میتھڈ شامل ہیں ایک طاقت کے توازن کو حاصل کرنے کے تو قومیں جو ہیں وہ طاقتور ریاستوں کے مقابلے میں اتحاد بنا سکتی ہیں فار ایگزامپل نیٹو از اے کاؤنٹر بیلنس ٹو سوویت پاور جس طرح سے جو ہے وہ نیٹو ہے سوویت طاقت کے خلاف توازن پیدا کرنا دین ملٹری بلڈ اپ سٹیٹ انہینس دیئر ملٹری کیپیبلٹیز ٹو ڈیٹر ایگری ایگریشن تو اس طرح سے جو فوجی مضبوطی ہے ریاستیں اپنے فوجی وسائل میں اضافہ کر سکتی ہیں تاکہ جارحیت کو روکا جا سکے دین ڈپلومیسی ہے اسٹیٹس میں یوز ڈپلومیسی ٹو مینٹین اور ریسٹور بیلنس سچ ایز تھرو پیس ٹریٹیز اینڈ نیگوسیشنز تو ریاستیں جو ہیں وہ توازن برقرار رکھنے یا پھر بحال کرنے کے لیے سفارتکاری کا استعمال کر سکتی ہیں جیسے امن معاہدے ہیں اور مذاکرات اس کے اندر شامل ہوتے ہیں اب بیلنس آف دا پاور کی امپورٹنس کیا ہے بیلنس آف دا پاور جو ہے یعنی طاقت کا توازن جو ہے وہ عالمی استحکام کے لیے بہت زیادہ اہم ہے کیونکہ یہ جنگوں کو روکنے میں مدد کرتا ہے اور اس بات کو یقینی بنا کر کہ کوئی بھی ریاست بین الاقوامی نظام کے اوپر حاوی نہ ہو دین اے فورن پالیسی ڈیٹرمینیٹس ڈیسیجن میکنگ انالیسس سب سے پہلے ہم ڈیفائن کریں گے فورن پالیسی کیا ہوتی ہے دین ہم اس کے عوامل دیکھیں گے پھر فیصلہ سازی اور اس کے اوپر انالیسس کریں گے سو خارجہ پالیسی حکومت کی وہ حکمت عملی ہے جو باقی ممالک کے ساتھ معاملات کرنے اور بین الاقوامی سطح کے اوپر اپنے قومی مفادات کے حصول کے لیے اپناتی ہے اب اس کے ڈیٹرمینیٹس جو ہیں ڈیٹرمینیٹس ہیں فورن پالیسی کے خارجہ پالیسی کے عوامل ہیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ جغرافیائی صورتحال ہے کسی ملک کی جو ہے وہ جغرافیائی جو حیثیت ہے اور قدرتی وسائل ہیں وہ اس کی سلامتی کی ضروریات اور تعلقات کو متاثر کرتے ہیں دین اکنامک انٹرسٹ ہے اقتصادی مفادات
تو تجارتی راستے قدرتی وسائل تک رسائی اقتصادی تحادوں کی ضرورت اکثر جو ہے وہ خارجہ پالیسی کو متعین کرتی ہے خارجہ پالیسی کا تعین کرتی ہے سو پولیٹیکل سسٹم ڈیموکریسیز اتھارٹیرین ریجیمز مونارکیز میں اڈاپٹ ڈفرینٹ فارن پالیسیز بیسڈ آن دیئر انٹرنل پولیٹکس تو اس طرح سے جو سیاسی نظام ہے جمہوریت امریات بادشاہت جیسے مختلف سیاسی نظاموں کی بنیاد کے اوپر خارجہ پالیسی جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے Then cultural and historical factors, long-standing historical ties and enmities affect how nations relate to one another. ثقافتی اور جو تاریخی عوامل ہیں تو جو تاریخی تعلقات ہیں یا دشمنی ہیں اس بات کا تعین کرتی ہیں کہ قومیں ایک دوسرے سے کیسے تعلق رکھتے ہیں Then military capabilities, جو فوجی صلاحیتیں ہیں کسی ریاست کی فوجی طاقت یہ تعین کر سکتی ہے کہ وہ خارجہ پالیسی میں سفارتکاری یا طاقت کا استعمال کرے گی تو نیکسٹ ہم ٹاپک دیکھتے ہیں ڈیسیجن میکنگ پروسیس ان فورن پالیسی خارجہ پالیسی کے اندر جو ہے وہ فیصلہ سازی کا عمل تو ریشنل ماڈل اسیومز دیٹ فورن پالیسی ڈیسیجنز ار میڈ بائی کیلکولیٹنگ دا کاسٹ اینڈ بینیفٹس آف دا ڈفرینٹ آپشن جو ماڈل ہے تو ایکچولی ماڈل یعنی فرض کرتا ہے کہ خارجہ پالیسی کے فیصلے مختلف اختیارات کے اخراجات اور فوائد کا حساب لگا کر کیے جاتے ہیں دین بیوروکریٹک ماڈل جو ہے وہ اس بات کے اوپر زور دیتا ہے کہ حکومت کے مختلف ادارے اور مفاداتی گروپ خارجہ پالیسی کو کس طرح سے متاثر کرتے ہیں دین پبلک اوپینین جو عوامی رائے ہے یعنی ڈیموکریٹک نیشنز آفن ٹیک پبلک سینٹیمنٹ انٹو اکاؤنٹ پارٹیکولرلی میٹرز آف دا وار اینڈ پیس یعنی کہ جو خارجہ پالیسی جو ہے کے اندر عوامی رائے ہے یعنی جمہوری قومیں جو ہیں وہ اکثر عوامی جذبات کو مد نظر رکھتی ہیں خاص طور پر جنگ اور امن کے معاملات میں انالیسز آف دا فورن پالیسی افیکٹونیس انالسٹ اسیسڈ ویدر فورن پالیسی ڈیسیجنز اچیو دا انٹینڈڈ آؤٹ کمز دین اڈاپٹیشنز نیشنز مسٹ کنٹینیولی ایڈجسٹ دیئر فورن پالیسیز ٹو ریسپونڈ ٹو گلوبل چینجز انکلوڈنگ نیو تھریٹس اور اپرچونیٹیز تو اس طرح سے جو خارجہ پالیسی کا تجزیہ ہے یعنی خارجہ پالیسی کا جو اگر ہم مؤثریت دیکھیں تجزیہ کار اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ کیا خارجہ پالیسی کے فیصلے مطلوبہ نتائج جو ہیں وہ حاصل کرتے ہیں تو نیشنز کو قوموں کو اپنی خارجہ پالیسیوں کو مسلسل جو عالمی تبدیلی ہیں ان کے جواب میں اس کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے جس طرح سے گلوبلی چینجز ہوتی ہیں اسی طرح ایک ملک کو اپنے ملک کے مفادات کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے اور اس کے مطابق ایک ملک جو ہے وہ اپنے مفاد کو ملک کی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے خارجہ پالیسی کے اندر مؤثر تبدیلیاں کرتا ہے تو اس طرح سے جو ہے اس کے اندر نئے خطرات یا اس کے ساتھ اپرچونیٹیز بھی شامل ہوتی ہیں تو نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہے سالمیت کا خود مختاری سے کیا مراد ہے سوورنٹی از دا کانسیپٹ دیٹ ا سٹیٹ ہیز ا فل کنٹرول اوور اٹس اون ٹیریٹری پیپل اینڈ لاز وداؤٹ انٹرفیئرنس فرام ادر سٹیٹس یعنی خود مختاری سے مراد وہ تصور ہے کہ ایک ریاست اپنے علاقے عوام اور قوانین کے اوپر مکمل اختیار اس کو حاصل ہوتا ہے اور باقی ریاستوں کی مداخلت سے اس کو آزاد ہونا چاہیے اب ٹائپس کیا ہیں اس کی جو اقسام ہیں خود مختاری کی تو اس میں سب سے پہلے انٹرنل سوورنٹی ہے داخل خود مختاری ہے اور ریفرز ٹو دا اسٹیٹ پاور ٹو گورن اٹسیلف اینڈ اٹس سٹیزنز وداؤٹ ایکسٹرنل انفلوئنس اس کا مطلب ہے کہ ریاست کو اپنے اندرونی معاملات پر مکمل اختیار حاصل ہے اور کسی بیرونی طاقت کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے اس کے ساتھ ایکسٹرنل سوورنٹی ہے یعنی کہ بیرونی جو خود مختاری ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ریاست کو بین الاقوامی سطح کے اوپر ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے اور وہ دوسرے ممالک کے برابر حیثیت رکھتی ہے اب کچھ چیلنجز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے خود مختاری کو جس طرح سے گلوبلائزیشن ہے اکانومک انٹر ڈیپینڈنس اینڈ انٹرنیشنل ٹریڈ اگریمنٹس کین لمٹ دی اسٹیٹ کنٹرول اوور اٹس اون اکانومی یعنی اقتصادی انحصار اور بین الاقوامی تجارتی معاہدے جو ہیں اکثر کسی ریاست کو اپنی معیشت کے اوپر کنٹرول کو محدود کر دیتے ہیں جس طرح سے ترقی پذیر خاص طور پر ممالک ہیں اور ترقی پذیر ممالک کو جو ہے باقی جو امیر ممالک ہیں اس کے اوپر اپنے معیشت کو سنبھالنے کے لیے انحصار کرنا پڑتا ہے کبھی ترقی پذیر ممالک ان سے امداد حاصل کرتے ہیں اور ان کے ساتھ مختلف تجارتی معاہدے کرتے ہیں اور تو اس طرح سے جو ہے ایک ملک کیونکہ ایک جب ملک دوسرے ایک کمزور ملک جو ہے کسی امیر ملک کے ساتھ کوئی معاہدے کرتا ہے یا اسے کوئی امداد حاصل کرتا ہے تو اس کے اندر جو شرائط معاہدے میں شامل ہوتی ہیں تو وہ اس امداد حاصل کرنے والے ملک کی جو خود مختاری ہے اس کے اوپر بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ ڈالتے ہیں
क्योंकि उनको उनकी ऐसी शरायत होती हैं जो उस मुल्क को जो है वो माननी पड़ती हैं, जिसकी वजह से उनकी जो सालमियत है, उनकी खुद मुख्तारी है, वो कम्प्रोमाइज हो जाती है। सो इस तरह से जो है वो उनके इकोनॉमी को यानी कि बेहतर बनाने के लिए उसको दूसरे मुल्क के ऊपर इन्हसार करना पड़ता है, उनकी तमाम शराइत को मानते हुए जो है उसको यानी कि अपनी खाजा पॉलिसी अपनी मईशत को बेहतर बनाने के लिए इकदाम करने पड़ते हैं। जिस तरह से जो है वो दूसरे मुल्क के साथ साथ वर्ल्ड बैंक है या IMF है, IMF के पास जिस तरह से पाकिस्तान है, पाकिस्तान जाता है और पाकिस्तान जो है वो अपने कर्ज हासिल करने की कोशिश करता है, लेकिन जो मुआहदे होते हैं IMF के साथ उसमें जो शरायत होती हैं तो एक मुल्क की जो है खुद मुख्तारी के ऊपर वो इफेक्ट करती हैं, क्योंकि वो जो है उनके अंदर अपनी उनकी शरायत शामिल होती हैं, उनके अपनी जो है मर्जी उसके अंदर शामिल होती है, जिसके ऊपर एक तरक्की पजीर मुल्क को जो है इनसार करना पड़ता है। So humanitarian interventions, internal actions are taken to stop human rights abuses or genocides can challenge state sovereignty, for example NATO interventions in Kosovo. So इस तरह से जो इसके अंदर जिनके इंसानी हमदर्दी की मदाखलत है, जिन इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियाँ या नस्ल कशी को रोकने के लिए भी जो बैन अक्वामी इकदाम हैं, रियासत की खुद मुख्तारी को चैलेंज कर सकते हैं, जिस तरह से कोसोवो के अंदर नेटो की मदाखलत है, ये इसकी एग्जाम्पल है। और इसके अलावा जो है इसमें नॉन स्टेट एक्टर्स भी शामिल होते हैं, जिस तरह से टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस हैं, इंटरनेशनल NGOs हैं, कैन अंडरमाइन ट्रेडिशनल नोशंस ऑफ द सोवरेनिटी। और इस तरह से जो दहशत गर्द तंजीमें हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, बैन अक्वामी NGOs हैं, तो वो जो रवायती ट्रेडिशनली जो खुद मुख्तारी होती है उसके कॉन्सेप्ट को, उसके तस्वीरात को कमज़ोर कर रही है। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है नेशनल इंटरेस्ट का। नेशनल इंटरेस्ट क्या है? सबसे पहले हम नेशनल इंटरेस्ट को यानी कौमी मफाद को डिफाइन करेंगे। नेशनल इंटरेस्ट रेफर्स टू द गोल्स एंड प्रायोरिटीज अ स्टेट सीक्स टू अचीव इन द इंटरनेशनल अरीना। दीज कैन बी ड्राइवन बाय इकोनॉमिक सिक्योरिटी और आइडियोलॉजिकल फैक्टर्स। तो कौमी मफाद से मुराद वो मकासद और तरजीहात हैं जो एक रियासत बैन अक्वामी सतह के ऊपर हासिल करने की कोशिश करती है, और ये इक्तसादी सलामती या नजरियाती अवामिल से मुतासर हो सकती हैं। अब नेशनल इंटरेस्ट की जो है कैटेगरीज हैं, जिसमें वाइटल इंटरेस्ट है, स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, कल्चरल और आइडियोलॉजिकल इंटरेस्ट है। वाइटल इंटरेस्ट क्या है? दीज आर एसेंशियल टू नेशन सर्वाइवल एंड सिक्योरिटी, सच एज टेरिटोरियल इंटीग्रिटी एंड प्रोटेक्शन अगेंस्ट मिलिट्री थ्रेट्स। कौमी मफाद की जो इकसाम है उसमें सबसे पहले जो है अहम मफादात आते हैं, वाइटल इंटरेस्ट आता है। तो ये वो मफादात हैं जो रियासत की बका और सलामती के लिए ज़रूरी हैं, जैसे सरहदी सलामती सालमियत है, फौजी खतरा से तहफ़ है। इसके अलावा इसके अंदर स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट हैं, सो दीज आर इम्पोर्टेंट बट नॉट इमीडिएटली एसेंशियल, सच एज मेंटेनिंग इन्फ्लुएंस इन अ पर्टिकुलर रीजन। जिस तरह से यानी कि स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट है तो ये अहम है, लेकिन फौरी तौर पर ज़रूरी नहीं है, जैसे किसी खास इलाके में असर रसूख बरकरार रखना, अपना इन्फ्लुएंस को बरकरार रखना। नेक्स्ट है इकोनॉमिक इंटरेस्ट, एक्सेस टू मार्केट्स, रिसोर्सेज एंड ट्रेड एग्रीमेंट्स दैट बेनिफिट द नेशन इकोनॉमी। जो इक्तसादी मफादात हैं वो मफादात हैं जो मार्केट तक रसाई वसाइल और तजारती मुआहदों से मुतलक हैं, जो रियासत की मईशत को फ़ायदा पहुँचाते हैं। नेक्स्ट है कल्चरल एंड आइडियोलॉजिकल इंटरेस्ट, प्रमोटिंग कल्चरल वैल्यूज सच एज डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स, रिलीजियस फ्रीडम ऑन द ग्लोबल स्टेज। इसके अंदर जो सकाफती और नजरियाती मफादात हैं, तो आलमी सतह के ऊपर जो सकाफती इकदार हैं, जैसे जमहूरियत है, इंसानी हकूक है या मजहबी आज़ादी है, इसको प्रमोट किया जाता है, फ़रोग दिया जाता है। सो परस्यूट ऑफ नेशनल इंटरेस्ट, इसके अंदर जो कौमी मफाद का हसूल है, इसमें डिप्लोमेसी है, सफारतकारी, यूजिंग नेगोशिएशंस एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन टू अचीव गोल्स, मिलिट्री फोर्स, सम नेशनल इंटरेस्ट, मेरी कॉर्मिटी इंटरवेंटेशन टू प्रोटेक्ट, मुज़ाकरात और बैन अक़वामी जो तावन का इस्तेमाल है वो करके मकासद हासिल किए जाते हैं। इसके अलावा फौजी ताकत का भी इस्तेमाल किया जाता है अपने मकासद को हासिल करने के लिए। बाज़ औक़ात क्या होता है कि कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौजी मदाखलत की ज़रूरत पड़ती है, जो एक कंट्री जो है अपने कौमी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए अपने मिलिट्री फोर्स को यूज़ करता है डिप्लोमेसी के अलावा। तो उसके बाद है इकोनॉमिक टूल्स, ट्रेड एग्रीमेंट्स, सेक्शंस इन फॉरेन एड आर ऑफन यूज्ड टू इन्फ्लुएंस ग्लोबल रिलेशंस इन फेवर ऑफ द नेशन इंटरेस्ट। तो इक्तसादी जो आलात हैं, तजारती मुआहदे हैं, पाबंदी हैं, गैर मुल्की इमदाद जो है वो अक्सर आलमी तलुकात को कौमी मफाद में मोड़ने के लिए जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं।
conflicts in national interest. National interest can sometimes conflict both within the country and between different countries. For example, pursuing economic growth may conflict with environmental goals, or national security interest may lead to international tensions. So, قومی مفادات کے اندر جو conflicts ہیں یعنی کہ تنازعات ہیں تو قومی مفاد جو ہے مفادات جو ہیں وہ کبھی کبھار اندرونی طور پر اور باقی ممالک کے ساتھ متصادم ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر اقتصادی ترقی کے حصول کا مقصد ہے تو یہ ماحول کے تحفظ کے ساتھ متصادم ہو سکتا ہے, یا قومی سلامتی کے مفادات جو ہیں وہ بین الاقوامی کشیدگی کا باعث بن سکتے ہیں. So, international political security is a dynamic field that addresses both traditional military concerns, emerging global challenges as nations navigate complex global relationships, understanding the elements of the power, foreign policy, decision-making, and the evolving nature of sovereignty and security is crucial for maintaining peace and stability in the 21st century. So, بین الاقوامی سیاسی سلامتی جو ہے ایک متحرک فیلڈ ہے جو روایتی فوجی خدشات اور ابھرتے ہوئے عالمی چیلنجز جیسے سائبر سیکیورٹی ہے اور ماحولیات کے مسائل ہیں تو ان کا احاطہ کرتی ہے. جیسے جیسے قومیں جو ہیں وہ پیچیدہ عالمی تعلقات میں سفر کرتی ہیں, طاقت کے عناصر, خارجہ پالیسی کے فیصلے اور خود مختاری اور سلامتی کی جو بدلتی ہوئی سٹیٹ ہے, نوعیت ہے, اس کو سمجھنا پھر عالمی امن اور استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے اہم ہے. تو ان ٹاپک سے کے ریگارڈنگ کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیو. If you like our video, then like, share and subscribe our channel.